بسم اللہ الرحمن الرحیم جی، اسی فٹنگ ماش کیتی ہے جی، یہ دیکھ سکتے ہیں واش روم کو فٹنگ ہے، یہ واش روم کو فٹنگ ہے، یہ ٹینکی کا پوائنٹ ہے جی، اوپر چلا گیا، اوپر ہے چھت پڑے گی اس کی، یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ پوائنٹ باہر جا رہا ہے، میں اس کو باہر دوبارہ دکھاؤں گا آپ کو، یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ بیٹھ کھڑی ہے، بیٹھک بنے گی، یہ اندر سے گیزر کے پوائنٹ ہے، اندر جا رہے ہیں جی، یہ پوائنٹ ٹوٹی کے لیے رکھ دیا ہم نے، جہاں سے لائن نکلی ہے 32 اور 40 جا رہا ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں، ادھر اندر چل جائے گا، اس کے اندر واش روم ہے، اس کے واش روم کے اندر پھر واش روم آگے ہے جی، یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ شاور کا پوائنٹ ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ شاور کا پوائنٹ ہے، یہ دیکھ رہے ہیں، یہ فلش ٹینکی کا پوائنٹ ہے ماشاء اللہ، یہاں بیسن کے پوائنٹ بھی کھڑے ہیں جی، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ پیچھے سے بیک دیوار کا کل کو مسئلہ نہیں ہوتا ہے، باہر سے ہوگی پریشانی، اندر دیواروں فرشوں میں نہیں ڈالتے ہم، ہم کوشش کرتے صاف ستھرا کام جڑا پریشانی کل کو آنے والے وقت کے لیے پریشان نہ ہو، یہ باہر سے لائن ہم نے ڈال دی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ اس کے آگے واش روم پھر کھڑا ہے، یہ 32 اور 40 پیپ آ گیا ہے ماشاء اللہ جی، اس کے آگے جی ماشاء اللہ جی لائن نکل رہی ہے یہاں پر، یہ اگلے سین کے لیے دیکھ سکتے ہیں، یہ لائن پہنچ گئی ماشاء اللہ یہاں پر، اس کے اندر آگے نیچے اندر چل گئی ہے، یہاں واش روم بن جائے گا، اس کا پینٹ ہم نے اندر نکال دیا ہے، اس کے آگے یہ باہر کے لیے لگا دیا ہے، باہر پودے شودے لگانے ہو اس کے لیے ہم نے پوائنٹ دے دیا اس کا، جو دیکھ سکتے ہیں یہ بلڈنگ بن رہی ہے ماشاء اللہ، دیکھ سکتے ہیں آپ، جس نے میری ویڈیو سبسکرائب نہیں کی اس کو سبسکرائب کیجیے، اور گھنٹی والے بٹن کو دبانا مت بھولیں، یہ ماشاء اللہ ویڈیو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں، ایک بلڈنگ بن رہی ہے ماشاء اللہ، بہت اچھا مکان بن رہی ہے، بہت پیارا سسٹم بنایا ہوا، ہال بنایا ہوا ماشاء اللہ، یہ دیکھ سکتے ہیں، میں آپ کا وزٹ کراتا ہوں اندر کا، یہ اس کا سین ہے، کمرے ہیں ماشاء اللہ، کمرے ہیں ماشاء اللہ، یہ کمرے ماشاء اللہ، یہ ماشاء اللہ بجلی لا رہے لگے کھڑے ماشاء اللہ جی، یہ اپنی صفائی کر رہے ہیں، اس کو پلستر کر رہے ہیں ہمارے بوٹوں کو، یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ واش روم ہے جو اندر سے باہر سے آ رہا تھا، یہ شاور پوائنٹ ہو گئے یا گیزر کے پوائنٹ دو کھڑ گئے، اس کے بعد یہ ہے فلش ٹینکی کے لیے، اپنا کمپاؤنڈ کے لیے پوائنٹ، کمپاؤنڈ کے آگے یہ آ گیا فلش کے لیے پوائنٹ کھڑا ہے، یہ فلش ٹینکی کے لیے پوائنٹ کھڑا ہے، دیکھ سکتے ہیں، ادھر سیٹ لگ جائے گی یہاں پر، یہ تیار ہو گیا، اس کے بعد یہ جہاں سے لائن نکلی ہے یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ آگے کی طرف نکل گئی ہے، یہ آگے کچن ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ کچن کا، ایک کچن کے اندر سے واش روم کے اندر سے لائن آ رہی ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں، اور یہ ڈبل پوائنٹ دے دیے، ایک ٹپ لگ جائے گا یہاں پر گرم ٹھنڈا، نال ایک ٹھنڈی ٹوٹی رکھا دی ہم نے، جب فلٹر شلٹر لگانا ہو چل لگ سکتا ہے، دیکھ سکتے ہیں، اور صاف ستھرا کام کر دیا ہم نے، جی دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ، دیکھ سکتے ہیں ہم الیکٹریشین لگے کھڑے ہیں جی، یہ بورڈ فٹنگ ہو رہی ہے، یہ ڈی پی آ گئی یہاں پر اوپر، یہ لائنیں نکل گئی ہیں، اس کے بعد دیکھ سکتے ہیں، یہ کٹائی ہو رہی ہے اس کی، جو پیپ ڈالیں گے اس کے اندر، چھڑی بنی کھڑی ہے، دیکھ سکتے ہیں، اس کے پوڈے تیار کرنے ہیں مستری نے، یہ اس کی چھڑی بج گئی ہے لائنوں کی، دیکھ سکتے ہیں جی، حال ہے ماشاء اللہ بہت کھلا حال ہے، نہ گرمی محسوس ہوگی یہاں پر، کام ہوتا ہے صاف ستھرا، دیکھ بورڈ پکے کر دیے، انشاءاللہ یہ جہاں کھڑے ہیں سوکھ جائیں گے اور پکے ہو جائیں گے، بعد میں مسئلہ نہیں کوئی بنے گا، یا مستری آئے گا اپنی تالیں ڈالیں گا اور ڈال کر واپسی اپنی فٹنگ کرے گا، تو
کام مک جائے گا ان کا. یہ دیکھ سکتے ہیں فیلنگ اس کی ہو رہی ہے, فیلنگ ہو جائے گی تو کام. تو دیکھ سکتے ہیں کمرے بنے کھڑے ماشاء اللہ اس کی فٹنگ. یہ اس کا سین ہے, یہ دیکھ سکتے ہیں یہ سین ہے اس کا. یہاں واش روم بنے گا اس کا, ایک اور بنے گا. یہ دیکھ سکتے ہیں ایک جی گیٹ لگا کھڑا ہے ماشاء اللہ, آگے بھی رکھی کھڑی ہے شاید اس میں گیٹ لگائیں فرنٹ کے لیے. حویلی ماشاء اللہ بہت کھلی ہے دیکھ سکتے ہیں آپ. اور میرے چینل کو جس نے سبسکرائب نہیں کیا اس کو سبسکرائب کیجئے, اور گھنٹی والے بٹن کو دبانا مت بھولیں. انشاءاللہ میں نئی سے نئی ویڈیو آپ کو جلد فراہم کرتا ہوں انشاءاللہ. السلام علیکم.